बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदों के आगे हाथ फैलाना छोड़ दो। जो बंदा असर की नमाज के बाद यह आयत 7 मरतबा पढ़ेगा उसका घर दौलत से भर जाएगा। मोहतरम नाज़रीन इकराम, इंसानी ज़िंदगी का सबसे तकलीफ दे लम्हा वो होता है जब मजबूरी के वक्त में लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ जाए। इज़्ज़त नफ्स, खुददारी और वक़ार जो अल्लाह पाक ने उस इंसान को अता किया है वो आहिस्तगी से टूटने लगता है। ऐसी सूरत हाल में दिल से एक ही सदा निकलती है, या अल्लाह मुझे लोगों का मोहताज ना कर, मुझे सिर्फ़ अपना मोहताज कर दे। यही वो मकाम है जहाँ ईमान, यकीन और अल्लाह पाक के कलाम की ताकत इंसान की ज़िंदगी का रुख बदल देती है। हमारा दीन हमें ये सिखाता है कि रिज़्क का दरवाज़ा किसी बंदे के हाथ में नहीं, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के इख्तियार में है। जो ज़ात परिंदों को फ़िज़ाओं में रिज़्क देती है, मछलियों को समंदर की गहराई में पालती है और चींटी को अंधेरी रात में भी दाना पहुंचाती है, वही ज़ात इंसान के लिए भी रिज़्क के असबाब पैदा फरमाती है। मोहतरम नाजरीन, मगर मसला ये है कि हम असबाब पर यकीन रखते हैं लेकिन मुसब्बिबुल असबाब पर हमारा यकीन कमज़ोर हो जाता है। आज के दौर में बहुत से लोग माली परेशानी, कर्ज, तंगदस्ती और रिज़्क की कमी का शिकार हैं। दिन रात मेहनत के बावजूद बरकत नहीं आती, कमाई आती है मगर बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। घर में बेसकूनी और दिल हर वक्त एक अनजानी बेचैनी में घिरा रहता है। ऐसे हालात में बाज़ लोग गलत रास्तों की तरफ चल पड़ते हैं। कुछ लोग लोगों के आगे हाथ फैलाते हैं और कुछ मायूसी के अंधेरों में खो जाते हैं। लेकिन कुरान पाक मायूसी नहीं, उम्मीद सिखाता है। कुरान मजीद दर बदर की ठोकरें खाने के बजाय अल्लाह पाक के दर पर झुकना सिखाता है। यही वजह है कि नमाज असर के बाद पढ़ी जाने वाली एक ख़ास आयत की फजीलत बयान की जाती है, जिसके बारे में कहा जाता है कि जो शख्स इसे 7 बार पूरे यकीन कामिल, भरोसे और खुशू खुजू के साथ पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके घर को दौलत, बरकत और आसानी से भर देता है और उसे लोगों की मोहताजी और हाथ फैलाने से बेनियाज कर देता है। ये कोई जादू टूना नहीं बल्कि अल्लाह पाक के कलाम पर कामिल यकीन का अमली मुजाहिरा है। असर की नमाज का वक्त खुद अपनी एक ख़ास रूहानी तासीर रखता है। ये वो वक्त है जब दिन ढलने लगता है, मसरूफियात कम हो जाती हैं और इंसान का दिल सकून की तरफ आने लगता है। उस वक्त की इबादत के बारे में अहादीस में बड़ी ताकीद मिलती है और इस नमाज की हिफाजत को ईमान की अलामत करार दिया गया है। जब एक मोमिन असर की नमाज अदा करके अल्लाह पाक के हुजूर बैठता है और उसके बाद कुरान पाक की एक आयत को 7 मरतबा दिल की गहराई से पढ़ता है, तो वो दरअसल अपने रब से ये ऐलान कर रहा होता है कि या अल्लाह, मैं दुनिया के दरवाज़ों को छोड़कर अब सिर्फ़ तेरे दरवाज़े पर आ चुका हूँ। ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है जो थक चुके हैं, जो कर्ज़ के बोझ तले दब गए हैं, जो हलाल कमाते हैं मगर बरकत नहीं रही, जो हर महीने हिसाब लगाते हैं मगर आखिर में कुछ नहीं बचता, और जो दिल ही दिल में ये दुआ करते हैं कि काश कोई ऐसा रास्ता हो जो हमें इज़्ज़त के साथ जीने का असल सलीका सिखा दे। यहाँ हम ना तो किसी गैर तस्दीक शुदा बात के दावे कर रहे हैं, ना ही किसी मुबालगा आराई का सहारा ले रहे हैं, बल्कि हम आपको कुरान पाक, नमाज और यकीन के उस ताल्लुक़ की तरफ बुलाते हैं जो सदियों से अहले ईमान का सहारा है। ये वो रास्ता है जिस पर चलकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग ठंडी महसूस हुई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समंदर के वस्त में रास्ता बन गया और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गारे सौर में मदद नाजिल हुई। लोगों के सामने हाथ फैलाना छोड़ देना सिर्फ एक ज़ाहिरी अमल नहीं बल्कि एक रूहानी इनकलाब है। ये तब मुमकिन होता है जब इंसान का दिल इस यकीन से भर जाए कि मेरा रिज़्क किसी इंसान के पास नहीं बल्कि अल्लाह पाक के ख़जाने लामहदूद हैं। जब ये यकीन पैदा होता है तो फिर एक आयत, एक दुआ और एक सजदा इंसान की ज़िंदगी बदल देता है। नाज़रीन मोहतरम, इस यूट्यूब चैनल का मकसद भी यही है कि हम आपको बेशऊरी, मायूसी और दुनियावी फ़रेब से निकाल कर कुरान पाक के साए में ले आएँ। हम चाहते हैं कि आपका ताल्लुक़ अल्लाह पाक के कलाम से जुड़े, आपकी उम्मीद मज़बूत हो, आपका दिल मुतमईन हो और आपकी ज़िंदगी में वो बरकत आए जो सिर्फ़ अल्लाह पाक के ज़िक्र से आती है। ये चैनल उन लोगों के लिए है जो वक्ती सकून नहीं बल्कि पायदार सकून चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनका घर दौलत से भर जाए मगर हराम से नहीं बल्कि हलाल रिज़्क से, जो चाहते हैं कि उनकी इज़्ज़त महफूज रहे और उनका हाथ सिर्फ़ अल्लाह पाक के सामने उठे। आगे आने वाली मुकम्मल वीडियो में हम ना सिर्फ़ उन आयात की रूहानी हकीकत बयान करेंगे बल्कि ये भी समझेंगे कि कुरान के साथ हमारा ताल्लुक़ कैसा होना चाहिए, यकीन क्या होता है और कैसे छोटे से अमल पर अल्लाह पाक बड़े बड़े दरवाज़े खोल देता है।
اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کا سلسلہ بند ہو جائے اور اللہ پاک کے خزانے آپ کے لیے کھل جائیں تو اس پیغام کو سچے دل سے سنیں، سمجھیں اور عمل کریں۔ یاد رکھیں، جب انسان اللہ پاک کے سامنے جھک جاتا ہے تو دنیا خود بخود اس کے قدموں میں آ جاتی ہے۔ جو انسان یہ آیت 7 بار پڑھے، اللہ پاک اس کو وہاں سے دولت اور رزق عطا کرتا ہے جہاں سے اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ محترم ناظرین، جن کے گھروں میں بہت زیادہ تنگ دستی ہے، گھر کے مالی حالات خراب ہیں، گھر میں رزق کی تنگی آ چکی ہے، گھر میں کہیں سے بھی پیسہ نہیں آ رہا، جن کے ہاتھوں میں پیسہ نہیں ٹکتا ہے، جیب پیسوں سے خالی ہو اور جن کو پیسے نہ ہونے کا بہت مسئلہ درپیش آ رہا ہے اور وہ کہیں سے مدد مانگ رہے ہیں لیکن کہیں سے ان کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو یہ وظیفہ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ محترم ناظرین کرام، اللہ پاک نے انسان کو دنیا میں آزمائش کے لیے بھیجا ہے اور اس آزمائش میں سے ایک آزمائش مال و دولت کی کمی اور غربت ہے، لیکن اسلام نے نہ صرف اس مسئلے کی حقیقت کو بیان کیا ہے بلکہ اس سے بچنے اور نجات پانے کے لیے بھی واضح اور مؤثر رہنمائی فرمائی ہے۔ قرآن پاک اور احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں محتاجی سے بچنے کے کئی روحانی، عملی اور اخلاقی طریقے بیان کیے گئے ہیں جن پر عمل کر کے انسان دنیا میں بھی عزت کے ساتھ زندگی گزار سکتا ہے اور آخرت میں بھی سرخرو ہو سکتا ہے۔ ہمارا آج کا عمل بھی غربت اور تنگ دستی میں ہاتھ پھیلا کر مانگنے کی بجائے ایک آیت کو 7 بار پڑھنے کا وظیفہ ہے۔ جو اس آیت کو 7 بار پڑھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کسی کا محتاج نہیں ہونے دیتا، اور اللہ پاک کے دیے ہوئے پر شکر ادا کرتا ہے تو اللہ پاک اس کو مزید عطا فرماتا ہے، اور جو صبر سے کام لیتا ہے، ان وظائف اور اعمال کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے تو اللہ پاک اس کی محتاجی کو دور کرتے ہیں، اس کی ہر خواہش کو پورا کر دیتے ہیں، اس کو مال و دولت اور رزق وافر مقدار میں عطا کرتے ہیں کہ اس کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ محترم ناظرین، تمام تعریفیں اور شکر اس ذات کا جس نے ہمیں ایک اور دن اپنی عبادت کے لیے عطا فرمایا۔ آج کے اس دن میں اللہ رب العزت کا فضل حاصل کرنے کے لیے اور اس کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی عبادت میں مشغول رہنا چاہیے۔ اس کی عبادت کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ انسان دل میں اللہ کا ذکر کر کے بھی اس کی عبادت کر سکتا ہے، زبان سے کلمات ادا کر کے بھی اس کی عبادت کر سکتا ہے، قرآن مجید پڑھ کر بھی اس کی عبادت کر سکتا ہے، اللہ رب العالمین کی مخلوق کی خدمت کر کے بھی اس کے فضل کا حقدار بن سکتا ہے، کیونکہ مخلوق خدا کی خدمت کرنا یا کسی بھوکے کو کھانا کھلانا یہ بھی عبادت میں شمار ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک کی مخلوق کی خدمت، اس کے ذکر و اذکار، اس کے نام کی تسبیح کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کیا جائے۔ ہمارا آج کا وظیفہ اسی ہی ایک آیت کو نماز عصر کے بعد 7 مرتبہ پڑھنے کا عمل ہے، جس کا ورد کر کے فضل الہی اور قرب حاصل کرنے کا بہت ہی بہترین طریقہ ہے۔ اس آیت کو بتائی گئی ترتیب اور طریقے کے مطابق پڑھنے سے انسان کی تمام مالی تنگ دستی، جس کے حوالے سے پریشانیاں، تمام مصیبتیں، غربت، دکھ اور درد سب دور ہو جاتے ہیں۔ انسان پر جو مصیبت آتی ہے، چاہے بیماری کی صورت میں ہو یا غربت کی شکل میں، چاہے کاروباری پریشانی ہو یا خاندانی لڑائی، بڑوں کا دکھ اور صدمہ ہو، کسی قسم کی مصیبت اس کے گناہ کی وجہ سے آتی ہے، اس لیے فوراً سچی توبہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ہمیں معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور توبہ کرنے والے کی پریشانی دور کرتا ہے اور مصیبتوں کا ازالہ کر کے اسے حل کر دیتا ہے۔ انسان میں گناہوں اور غلطیوں کی جانب رغبت کا رجحان موجود ہے۔ انسان کو نفس گناہوں میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب انسان کسی گناہ یا غلط کام کا ارتکاب کرتا ہے تو وہ یہ جان رہا ہوتا ہے کہ وہ غلط کام یا ظلم یا زیادتی کر رہا ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کی مخالفت کر رہا ہے اور اللہ کے فرمان سے بغاوت کر رہا ہے، اور اللہ کے فرمان کی بغاوت کر کے اس کے قہر اور غضب کو دعوت دے رہا ہے، یوں اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو تباہ و برباد کر رہا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ شیاطین کا وار، خواہشات کا غلبہ، گناہوں کی عارضی لذت، دنیا کی جھوٹی اور کھوکھلی عزت کا نشہ اس کے گناہ کے ارتکاب کی طرف لے جاتا ہے۔ گناہ کے ارتکاب کے وقت جب کبھی اس کا ضمیر گناہ کو چھوڑنے کا کہتا ہے تو وہ یہ کہہ کر ضمیر کو خاموش کر دیتا ہے کہ ابھی تو بڑی عمر پڑی ہے، میں بہت جلد توبہ کر لوں گا، اور اسی طرح امید اور خیالات سے دل کو بہلاوے میں رکھتا ہے اور گناہوں کی گہری دلدل میں پھنستا چلا جاتا ہے۔ در حقیقت گناہ انسان کے حق میں نہایت خطرناک ہیں، اس سے دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جاتی ہیں اور گناہ کا اثر جسم میں زہر کی طرح سرایت کرتا ہے۔
حضرت آدم अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाले जाने और इब्लीस के मलऊन होने की वजह भी यही गुनाहों की नहुसतें थीं। कौम नूह और आद और समूद को भी गुनाहों की वजह से अजाब से दो चार किया गया। गुनाहों के बेशुमार नुकसानात हैं जो इंसान के ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी किरदार पर भी ज़ाइल होते हैं, और इसमें बहुत बड़ा नुकसान ये है कि गुनाहों के इर्तिकाब की वजह से इंसान नूर इलाही, इल्म और अक्ल से महरूम हो जाता है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने अपने उस्ताद से कमज़ोर हाफ़ज़े की शिकायत की। उन्होंने मुझे तर्के गुनाह की नसीहत फरमाई और ये बताया कि इल्म एक नूर है और अल्लाह का नूर गुनाहगारों को नहीं दिया जाता। मोहतरम नाज़रीन, गुनाह का एक असर ये भी होता है कि इंसान की रोज़ी और रिज़्क में तंगी आ जाती है। याद रखें कि हुसूल रिज़्क और फ़राख़ी मुआश के लिए तक़वा से बेहतर कोई चीज़ नहीं। अल्लाह पाक फरमाता है कि जो शख्स अल्लाह से डरता है और गुनाहों से बाज आ जाता है, अल्लाह पाक उसके लिए मुश्किलात से निकलने का रास्ता पैदा कर देता है और उसे ऐसी जगह से रिज़्क देगा जहाँ से उसका गुमान भी नहीं किया जाता। इंसान के दिल में अल्लाह पाक की अज़मत कम हो जाती है, तभी तो इंसान गुनाह करता है। गुनाह करने में कोई आर महसूस ना करे तो दिल सख्त पड़ जाता है, और जब इंसान अल्लाह को भूल जाता है तो अल्लाह पाक उन्हें बर्बाद कर देता है। ज़िल्लत और रुसवाई उनका मुकद्दर बन जाती है। अल्लाह बड़ा ही बेनियाज है, जबकि बंदा हर लम्हा उसका मोहताज है। फिर वो अल्लाह के ज़िक्र से कैसे गाफिल रह सकता है। तो यकीन करें, अपनी जान पर ख़ुद जुल्म करता है, क्योंकि अल्लाह पाक तो अपने बंदे पर कभी जुल्म नहीं करता, बल्कि लोग अपनी जानों पर ख़ुद जुल्म करते हैं। इसका हल ऐसा होता है जैसे उसके पास तलवार तो मौजूद हो मगर जंग आलूद हो। गुनाहों से दिल जंग आलूद और मफलूज हो जाता है। नफ्स बुराई का हुक्म देता है, वो ख्वाहिशात और गुनाहों से दिलेर और दरिंदा सिफ्त बन जाता है। जबकि नफ्से लवामा मर जाता है, ऐसा शख्स दुनिया में भी और बरज़ख में भी मर चुके और आखिरत में भी उसके लिए कोई जगह नहीं। अगर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करता है तो दिल साथ नहीं देता, ज़बान ज़िक्र करती है तो दिल गाफिल हो जाता है। हर आदमी जानता है कि अच्छे या बुरे अमल का रद्द अमल भी ज़रूर होता है। दुनिया में पेश आने वाले हालात पर सबसे ज़्यादा असर अंदाज होने वाली चीज़ इंसान के अच्छे या बुरे आमाल हैं, जिनका बराह रास्त ताल्लुक़ अल्लाह ताला की खुशनुदी और नाराज़गी से है। किसी वाक़े और हादसे के तबीई असबाब जिन्हें हम देखते, सुनते और महसूस करते हैं, वो किसी अच्छे या बुरे वाक़े के लिए महज़ ज़ाहिरी सबब के दर्जे में है। सादा लोग उसे सिर्फ तबीई और ज़ाहिरी असबाब से जोड़ते हैं और फिर इसी एतबार से हादसात से बचाव की तदाबीर करते हैं। इस्लाम की रोशनी में बहैसियत मुसलमान हमें ये एतमाद रखना ज़रूरी है कि यह सब कुछ अल्लाह पाक के हुक्म से होता है। वही इलाही और अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के ज़रिए अल्लाह ताला ने जज़ा और सज़ा का जो निज़ाम समझाया है, वो हमें गैबी निज़ाम के बारे में आगाह करता है। वो ये कि किसी भी वाक़े और हादसे का असर और हकीकी सबब अल्लाह ताला की रज़ामंदी या नाराज़गी है। अल्लाह ताला ने हालात को अच्छा या बुरा इंसानी आमाल से जोड़ा और वाबस्ता फरमाया है। चुनाचा नेक और बुरे अमाल की नौयत के एतबार से अहवाल मुरतब होते हैं। सेहत और बीमारी, नफ़ा और नुकसान, कामयाबी और नाकामी, खुशी और गमी, बारिश और खुश्क साली, महंगाई, अमराज, ज़लज़ला, तूफ़ान, सैलाब वगैरह, ये सब हमारे बद अमल का ही नतीजा होते हैं। इन सब अहवाल के ज़ाहिरी असबाब कुछ भी हों, मगर हकीकी असबाब हमारे नेक और बद आमाल होते हैं। इसी तरह के खौफनाक वाक़यात इनफरादी हों या इज्तमाई, दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से तंबीह होते हैं, ताकि इंसान अपने अमाल का मुहासबा करे और कोई ठोकर उसके गफलत ज़दा दिल को जंबिश देने में कामयाब हो जाए। जब भी मैं कहती हूँ कि ए रब्बुल आलमीन मेरा हाल देख, तो हुक्म होता है अपना नामाए अमाल देख। दुनिया में पेश आने वाले आम अच्छे या बुरे वाक़यात से हासिल होने वाला इंसानी तजर्बा भी इसी पर शाहिद है कि हमसे पहले लोगों और कौमों पर अल्लाह ताला की नाफरमानी की वजह से दुनिया में ये मुख्तलिफ़ किस्म के आज़ाब आए। मसलन कोई मसख़ किया गया, कोई ज़मीन में धंसाया गया, कोई दरिया में गर्क किया गया, कोई तूफ़ान की नज़र हुआ। कई तबाहशुदा कौमों की बस्तियों के खंडरात भी इस हकीकत पर मबनी गवाही दे रहे हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में आमाल की नौयत और जैसी करनी वैसी भरनी के मुख्तलिफ पहलुओं को बयान फरमाया और उम्मत को बद आमालियों के बुरे नताइज से आगाह फरमाया और इस्लाह का हुक्म दिया। चुनाचा कुछ गलतियां होती हैं जो रिस्क कम करने का बाइस बनती हैं और लोग इन मुश्किलात का शिकार रहते हैं। तो आज हम आपको इन्हीं चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं कि वो कौन सी आम गलतियां हैं जो हमारे रिस्क में मुश्किलात पैदा करती हैं और अल्लाह ताला हमारा रिस्क तंग कर देता है। आपको हदीस मुबारक की रोशनी में बताएंगे
کہ کس وجہ سے اللہ تعالیٰ انسان کا رزق کم کر دیتا ہے اور اس کے بعد کچھ کام ضروری کرنے ہوں گے جو آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے۔ محترم ناظرین، جتنے چاہیں کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کا نام لیں، اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں، بے شمار نعمتیں اللہ پاک آپ کو عطا فرما دے گا۔ سب سے پہلا عمل یہ ہے کہ جوتے پہن کر یا کھڑے ہو کر ننگے سر کھانا رزق میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ ناظرین محترم، بہت سے لوگ جوتے پہن کر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں یا جلدی جلدی میں کھڑے ہو کر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہم بہت سی ایسی خواتین کو بھی دیکھتے ہیں جو ننگے سر بھی کھانا کھا رہی ہوتی ہیں۔ مثلاً ہمارے گھروں کی دعوتوں میں بھی ننگے سر کھانا کھا رہی ہوتی ہیں اور کھانا دے بھی رہی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے گھروں کا رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ بیت الخلاء میں ننگے سر جانا بھی ہمارے رزق میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ جب خواتین بیت الخلاء میں جاتی ہیں تو ان کا سر ننگا ہوتا ہے، یہی ننگا سر ان کے رزق میں تنگی کا باعث بنتا ہے۔ اسی بات سے خواتین کو گریز کرنا چاہیے کیونکہ اس سے رزق میں تنگی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایک زمانہ تھا جب مہمانوں کو رحمت سمجھا جاتا تھا، مگر آج کل کے دور میں مہمانوں کو زحمت سمجھا جاتا ہے۔ یہ عادت، یہ سوچ بھی ہمارے گھروں میں اور معاشرے میں رزق کی تنگی کا باعث بن رہی ہے، بلکہ بن چکی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ مہمان کو رحمت سمجھیں کیونکہ مہمان اللہ پاک کی طرف سے رحمت لے کر آتا ہے۔ یہ کچھ ضروری باتیں تھیں جو میں نے آپ سے عرض کی ہیں، آپ انہیں سمجھیں اور ان پر عمل کریں۔ محترم ناظرین اکرام، آج کا وظیفہ پیارے کلام پاک سے ایسی آیات کے پڑھنے کا وظیفہ ہے کہ جو ان آیات کو نماز عصر کے بعد صرف 7 بار پڑھ لیتا ہے تو اس کے جتنے بھی مسائل ہیں، بڑی سے بڑی مشکل ہو، بڑی سے بڑی پریشانی ہو، آپ کی کوئی بھی حاجات ہوں یا مرادیں ہوں، ان آیات کا وظیفہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے جو بھی آپ مانگیں گے انشاءاللہ وہ آپ کو عطا کرے گا۔ آپ کو کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ محترم ناظرین، اب ہم جان لیتے ہیں کہ آپ نے کیا وظیفہ پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے۔ عصر کی نماز کے بعد باوضو مصلی پر آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ چاہیں تو مختصر درود پاک یعنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، لیکن یاد رکھیں کہ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو یہ زیادہ فضیلت والا اور افضل والا عمل ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، اور جب آپ نیت کر لیں تو فوری طور پر آپ نے تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد یہ خاص آیت جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ رسول کی جالیوں پر لکھی ہوئی ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسندیدہ آیت ہے، اس آیت کو پڑھ کر جو بھی اللہ پاک سے مانگا جائے وہ مل جاتا ہے۔ آپ نے 7 مرتبہ قرآن پاک کی یہ آیت پڑھنی ہے، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین۔ 7 مرتبہ اس آیت کو پڑھنے کے بعد آپ نے 21 مرتبہ یہ خاص تسبیح پڑھنی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ جو خاص کلمے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت زیادہ محبوب کلمات ہیں اور یہ زبان پر ہلکے ہیں لیکن ترازو میں بہت زیادہ بھاری ہیں۔ ان کلموں کو پڑھ کر، ان آیتوں کو پڑھ کر جو بھی اللہ پاک سے مانگا جائے وہ مل جاتا ہے۔ تو آپ نے 21 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ سورۃ العصر کی تلاوت کرنی ہے، اور اب آپ نے آخر میں درود پاک پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا۔ اگر یہ عمل آپ نے نماز عصر کے بعد کر لیا تو یقین کیجئے جو بھی بڑے سے بڑے مالی مسئلے ہوں گے وہ حل ہو جائیں گے۔ اللہ پاک آپ کے گھر میں رزق کی بارش عطا فرما دیں گے اور وہاں سے رزق ملے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ توجہ اور دھیان سے اور دل میں اپنے گناہوں پر ملامت کرتے ہوئے، سچی توبہ کرتے ہوئے استغفار پڑھنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرما کر آپ پر نظر کرم فرمائے اور آپ کے رزق کی پریشانیاں، مال و دولت کی تنگی کو دور فرمائے، تاکہ آپ کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے، نہ کسی سے ادھار مانگنے کی ضرورت پڑے۔ بندوں کے سامنے رسوا ہونے سے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی جائے، اس کو راضی کیا جائے، کیونکہ جب اللہ پاک بندے سے راضی ہو جاتا ہے تو اس کو وہ سب عطا کرتا ہے جس کی وہ خواہش کرتا ہے۔ تو آپ نے بھی اپنے وظیفے کو اپنے گناہوں، غلطیوں اور کوتاہیوں کی وجہ سے ضائع نہیں کرنا۔ آخر میں استغفار کا ذکر لازمی کرنا ہے۔
پھر اللہ پاک سے اپنے مقصد، اپنی خواہش اور اپنی مراد کے لیے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل اور اس وظیفے سے اللہ پاک آپ کو سب کچھ عطا فرمائیں گے، کیونکہ جب اللہ پاک کے کلام پاک کی آیات کو ایک خاص تعداد میں پڑھا جاتا ہے یا جب اس کا ذکر اور تسبیح کی جاتی ہے تو اللہ پاک اس پڑھنے والے بندے کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس بندے کی تمام جائز خواہشات کو پورا کرو۔ فرشتے اللہ پاک کے حکم سے اس کی تمام پریشانیاں دور کر دیتے ہیں اور اس کے لیے اللہ پاک آسانیاں پیدا فرماتے ہیں۔ اس کو وافر مقدار میں رزق عطا کیا جاتا ہے اور اس کی نسلوں کو بھی نواز دیا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، رزق کی کنجی کسی انسان، کسی نوکری، کسی کاروبار یا کسی سفارش کے ہاتھوں میں نہیں، بلکہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے اختیار میں ہے۔ جب بندہ نماز عصر کے بعد یقین اور مکمل توکل کے ساتھ اللہ پاک کے کلام کو 7 مرتبہ پڑھتا ہے تو وہ دراصل اپنے رب سے یہ وعدہ کرتا ہے کہ اب اس کا سہارا صرف وہی ذات ہوگی جو سب کو دینے والی ہے۔ یہ یقین انسان کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچاتا ہے اور عزت، سکون اور برکت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں تنگی کی بجائے آسانی آئے، محتاجی کے بجائے خودداری ہو اور بے برکتی کی بجائے خیر ہی خیر ہو، تو ہمیں قرآن پاک کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا ہوگا۔ اللہ کے در پر جھک جائیں، دل سے مانگیں، مستقل مزاجی اختیار کریں، پھر دیکھیں کیسے وہ ذات اپنے خزانوں سے نوازتی ہے، کیونکہ جس گھر میں اللہ پاک کا ذکر بس جاتا ہے وہاں فقر و فاقہ نہیں ٹھہرتا، اور جس دل میں اللہ تعالیٰ پر یقین جاگ جائے اسے دنیا کی کسی دہلیز پر جھکنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں دین اسلام کی تعلیمات کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔